बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। पाकिस्तान के अंदर चूँकि एक बहुत बड़ी और अहम समाअत चल रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर, और जो हमारी आइंदा तारीख़ और हमारे सियासी रवैयों की तर्जुमानी भी करेगी और उनके लिए एक लाइन ड्रॉ हो जाएगी कि आइंदा आने वाले दिनों में अगर कोई सियासी जमात कोई सियासी एक्टिविटी करती है या कुछ इस तरह का कदम उठाती है जो पाकिस्तान के अंदर अदम इस्तेहकाम की वजह बनता है या पाकिस्तान के अंदर अफरा तफरी या हलचल मचाता है, तो वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ये समाअत तय करने जा रही है कि आइंदा आने वाले वक्तों में हमारी सियासत का दायरा कार क्या होना चाहिए, हमारे सियासी कारकुन की लिमिट कहाँ तक होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर रोज़ाना की बुनियाद पर यह समाअत हो रही है कि मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर हमें ट्रायल करने देना चाहिए सिविलियंस का या फिर ऐसा नहीं होना चाहिए। अमूमी तौर पे तो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि मिलिट्री कोर्ट्स सिर्फ मिलिट्री के लोगों के लिए होती हैं और ये एक ज़रूरत के तहत बनाई गई थी। जब APS के ऊपर हमला हुआ उसके नतीजे में ये कोर्ट्स वजूद में आई थी, जिनका मकसद ये था कि फ़ौजी तनसीबात पर जो हमले होते हैं या अगर कोई शख्स इस तरह का कोई कदम उठाता है तो फिर उसकी सज़ा का हक़ और उसका तयन करना ये मिलिट्री का अपनी सवाबदीद होगी और मिलिट्री इसके लिए काम करेगी और मिलिट्री इसके लिए रास्ता मुकर्रर करेगी और तय करेगी कि किसी की क्या सज़ा होनी चाहिए। 9 मई का सानहा जब से पाकिस्तान के अंदर हुआ है तब से बहुत सी ऐसी आवाज़ें जो रियासत पाकिस्तान के लिए बात करती हैं, जो इस वतन के लिए बात करती हैं और ख़ास तौर पर इस रियासत को, इस सिस्टम को चलाने वाले आइन और कानून की बात करती हैं। हमारा आइन ये गुंजाइश नहीं देता कि किसी भी सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर होना चाहिए, और ऐसी मिलिट्री कोर्ट्स जो कि किसी ज़रूरत के तहत वजूद में आई थी। पाकिस्तान के अंदर 9 मई के सानहे के बाद बहुत से ऐसे अफराद हैं जो कि सिविलियंस हैं, जिनको पकड़ा गया और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट के तहत उनके ख़िलाफ़ 9 मई को लेके ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर करने का फ़ैसला किया गया। ये दरख्वास्त जब दायर की एतजाज़ एहसन साहब ने, जो कि पटिशनर हैं, लतीफ़ खोसा साहब इसमें शामिल हैं, बहुत बड़ा नाम सलमान अकरम राजा साहब का भी है, और इसके अलावा जो बहुत ही अहम मामला है वो ये है कि साबिक़ चीफ़ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा वो भी पटिशनर हैं और समझते हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियंस का ट्रायल नहीं होना चाहिए। जब इसकी पहली समाअत हुई उससे पहले ही ये बात सामने आ चुकी थी कि आज नहीं तो कल ये बेंच ज़रूर टूटेगा, क्योंकि हमें एक डिवीज़न नज़र आई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मौजूद जजेस के दरमियान, और हमने वाज़े तौर पे देखा कि जब पहली समाअत में ये टूटा बेंच तो उसके नतीजे में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, जो पाकिस्तान के 29वें चीफ़ जस्टिस बनने जा रहे हैं, उन्होंने अपनी रिजर्वेशंस का इजहार किया। उन्होंने ये कहा कि इंक्वायरी कमीशन जब बना ऑडियो लीक्स को लेके, मैं उसका सरबराह था और इसको तहलील कर दिया गया। उन्होंने बेशतर ऐसे इल्ज़ाम थे जो कि दोहराए और उन्होंने टारगेट किया चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल साहब को। फिर हमने ये भी देखा कि उमर अता बंदियाल साहब ने उनको कायल करने की भी कोशिश की, मगर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, जो कि जिनकी मंजूरी हो चुकी है कि वो पाकिस्तान के अगले चीफ़ जस्टिस बनने जा रहे हैं, तो इसके नतीजे में उनकी जो पॉलिसियां हैं वो भी तय करेंगी कि आइंदा आने वाले दिनों में हमारे बेंचेस और हमारी अदलिया की तरफ से जो फ़ैसले सामने आते हैं उनके ऊपर क्या इम्पैक्ट होता है। जो बहुत बड़ी ख़बर है वो ये है कि 21 अप्रैल से जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने किसी बेंच का हिस्सा बनना पसंद नहीं किया और वो अपना चैम्बर वर्क भी अपना बंद कर रहे थे। 21 अप्रैल के बाद से मैं इसलिए इस पे ज़ोर दे रही हूँ क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत, जो कि अभी कानून की शक्ल इख्तियार करने जा रहा था, उसके ऊपर अभी हुकूमत की तरफ से वक्त तलब किया गया था उमर अता बंदियाल साहब से और जुलाई तक के लिए इस मामले को मुलतवी कर दिया गया था। मगर चूँकि ये एक एक्ट है और इसके अंदर ये तय है बात कि 3 मोस्ट सीनियर जजेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, इस एक्ट के तहत उनकी एक कमेटी बनेगी और वही कमेटी फ़ैसला करेगी कि कोई बेंच किस तरह से बनेगा और उसके अंदर कौन से जजेस साहिबान जो हैं वो शामिल होंगे। ये तो आप सब लोग इख्तलाफ जानते हैं, मगर ये नुक्ता 21 अप्रैल वाला इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, जो कि पाकिस्तान के 29वें चीफ़ जस्टिस बनने जा रहे हैं, बड़ा ख़दशा ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि उनके चीफ़ जस्टिस बनते ही वो तमाम बेंचेस जो कि तश्कील पाए थे इस पूरे 21 अप्रैल से ऑनवर्ड सितंबर तक, या बहुत ही अहम फ़ैसले जो हो चुके हैं वो फ़ैसले भी रिवर्स हो सकते हैं, क्योंकि उनकी मुखालफत में काजी फ़ाइज़ ईसा साहब खड़े हैं।
مگر اس کے علاوہ جو بینچز بنے تھے ان کے بھی ٹوٹنے کے بہت زیادہ خدشات ہیں، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ جتنے بھی بینچز بنے ہیں ان میں آئین کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، یہ آئین یا قانون سے بالا تر ہو کر بنائے گئے ہیں۔ ان کا یہ جملہ اپنی جگہ پہ بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ یا تو میں اپنے حلف کی پاسداری کروں گا یا پھر میں اس بینچ کا حصہ بن جاؤں گا۔ یہ ہمیں دیکھنا ہوگا، وہ سمجھتے ہیں کہ جتنے بھی بینچز بنے ہیں، خاص طور پہ اس سماعت کو جو کہ پاکستان کی تاریخ کا رخ موڑنے جا رہی ہے، کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بینچ بھی غیر آئینی ہے یا غیر قانونی طریقے سے بنایا گیا ہے، اور وہ چونکہ چیف جسٹس بننے جا رہے ہیں اسی لیے وہ کسی بھی غیر قانونی سرگرمی کا حصہ نہیں بنیں گے۔ اب عمر عطا بندیال صاحب کی یہ ذاتی خواہش تو ضرور ہے، اور پورا پاکستان بھی یہ کہتا ہے کہ یہ اس کا فیصلہ ان کی جانے سے پہلے ہو جائے، کہ جن کا ٹرائل اس وقت ملٹری کورٹس کے اندر شروع ہو چکا ہے وہ ٹرائل رک جائے اور اس کو ڈائریکٹلی ٹرانسفر کر دیا جائے انسداد دہشت گردی کی عدالت میں۔ انسداد دہشت گردی کی جو عدالتیں ہیں وہ سیولین کورٹس کے اندر آتی ہیں، اور کسی بھی سیولین کے جو ٹرائل کا حق ہے وہ سیولین کورٹ کے اندر ہے۔ اب جو بڑے بڑے ماہرین رائے دے رہے ہیں وہ اپنی جگہ بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ ممکن ہے کہ جو کالعدم جماعت ہو یا کوئی ایسی جماعت جو کہ دہشت گردی میں ملوث ہے، تو ایسی صورت میں اس سے منسلک لوگ یا جن لوگوں کی گرفتاریاں ہوئی ہیں وہ تو ملٹری کورٹس کے اندر ہو سکتی ہیں، مگر جو باقی تمام لوگ ہیں ان کو کس طرح سے طے کیا جائے گا کہ ملٹری کورٹ کے اندر ان کا ٹرائل ہو؟ اب ملٹری کورٹ کے اندر جو ٹرائل ہوتا ہے اس کے اندر جو فیصلہ دیا جاتا ہے وہ فیصلہ کبھی بھی پبلک نہیں ہوتا۔ ایسی ملٹری کورٹس جس کے اندر ملزم جس پہ براہ راست الزام ہوتا ہے اس کو اپنے دفاع کے لیے وکیل مقرر کرنے کا حق نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ ملٹری کورٹس جب چاہیں جس طرح سے چاہیں فیصلہ دے سکتی ہیں، اور ملٹری کورٹس پہ سب سے بڑا اعتراض یہ ہے کہ ایک ایسا ادارہ جو کہ خود الزام لگا رہا ہے لوگوں کے اوپر کہ انہوں نے فوجی تنصیبات پہ حملہ کیا، وہ خود ادارہ بیٹھ کے کیسے کسی کی سزا کا تعین کر سکتا ہے؟ بڑے ماہر قوانین جتنے بھی ہیں یا بڑے معزز ججز ہیں، ریٹائر ہو چکے ہیں، جو ملٹری کورٹس کے اگینسٹ آواز اپنی اٹھا رہے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ابھی یہ طے نہیں ہو سکا کہ کون سا ایسا شخص تھا جس کا مقصدی سازش تھا، یا جو لوگ جنہوں نے فوجی تنصیبات پر حملہ کیا وہ ایک پولیٹیکل ورکر تھے اور ایک پولیٹیکل موو کی شکل میں وہ گئے، اور پولیٹیکلی ان کے اوپر جو امپیکٹ آیا وہ ان کا طیش نظر آیا۔ یہ ایک بہت بڑی ریزن ہے، اور یہ جاننے کی بھی ہمیں کوشش کرنی ہوگی کہ سمبلز کے طور پہ جن جن جگہوں پہ پاک افواج کی طرف سے سمبلز کھڑے کیے گئے تھے، جیسے اگر کسی جگہ پہ توپ گرائی گئی ہے یا کسی جگہ پہ سمبلز کو گرایا گیا ہے، آیا کیا ہماری فوج سمجھتی ہے کیا یہ تمام فوجی تنصیبات کے زمرے میں آتی ہیں؟ فوجی تنصیبات آخر کون سی ہوتی ہیں، اس کی تشریح بھی ابھی تک نہیں ہو سکی۔ تو یہ کس طرح سے طے کیا جا سکتا ہے کہ جن لوگوں نے سمبلز کو نقصان پہنچایا وہ براہ راست ملوث تھے کہ فوجی تنصیبات کو اٹیک انہوں نے کیا یا فوجی تنصیبات پہ انہوں نے حملہ کیا؟ تو بڑا ہی قوی امکان ہے کہ ملٹری کورٹس کے اندر یہ ٹرائل رک جائے گا، مگر اگر سپریم کورٹ اس کے اوپر فیصلہ دے دیتی ہے اور یہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل نہیں ہوگا، تو کیا اس بات کا امکان اپنی جگہ موجود نہیں ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس بنتے ہی ان فیصلوں کو ریورس کر دیں گے اور یہ تمام بڑے اہم فیصلے دوبارہ سے اپیل کا حق لیتے ہوئے سماعت کے لیے مقرر کر دیے جائیں گے؟ ابھی یہ بحث بھی اپنی جگہ پہ ضروری ہے، اور اس کے علاوہ کیا پارلیمنٹ کے اندر سے کوئی ترمیم کرائی گئی ہے؟ کیا اس ترمیم کے اندر یہ طے ہوا ہے کہ فوجی تنصیبات پہ جن لوگوں نے حملہ کیا ان کا ٹرائل ملٹری کورٹس کے اندر ہونا چاہیے؟ سویلین عدالتیں ہوتے ہوئے ابھی تک آج کی تاریخ تک اگر ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل ہو رہا ہے تو وہ غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے، اور ریاست پاکستان کے اندر ایک ایسا ادارہ جو کہ قانون کی بات کرتا ہے، ریاست کے علمبرداری کی بات کرتا ہے، وہ کس طرح سے آئین اور قانون کی دھجیاں بکھیرتے ہوئے خود سے یہ فیصلہ کرے گا کہ جو الزام وہ لگا رہے ہیں ان کا فیصلہ بھی انہی کا افسر بیٹھ کے جج کی حیثیت میں دے گا؟ کیا یہ امکان اپنی جگہ موجود نہیں ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ممکن ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کالعدم جماعت قرار دے دیا جائے؟ ایسی صورت میں قانون کیا رائے اختیار کرتا ہے، کون سا راستہ بتاتا ہے؟ کیونکہ اگر
یہ فیصلہ آنے سے پہلے تک کسی بھی طریقے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان ڈکلیئر کر دیتا ہے کچھ سمتوں کی بنیاد پہ، کچھ ثبوتوں کی بنیاد پہ، کہ تحریک انصاف ایک کالعدم جماعت ہے، یا پھر تحریک انصاف کے اندر جن لوگوں کو پکڑا گیا وہ واقعی ایک سازش کر رہے تھے جن کا مقصد پاکستان میں عدم استحکام پھیلانا تھا، تو پھر ممکن ہے کہ جن کا ٹرائل ابھی تک شروع ہو چکا، یا پھر فوج جن کا ٹرائل کرنا چاہ رہی ہے ملٹری کورٹس کے اندر، پھر ان کے پاس ایک مضبوط بنیاد ہوگی۔ لیکن ابھی تک ایسا کوئی حق ہماری ملٹری کورٹس کے پاس نہیں ہے، نہ تو پارلیمنٹ کے اندر سے ترمیم کرائی گئی ہے، نہ تو یہ بات طے ہوئی ہے کہ ملٹری کورٹس کے اندر سویلینز کا ٹرائل ہوگا۔ اگر ماضی میں ایسے کچھ فیصلے ہوئے ہیں تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ان ادوار کے اندر نہ تو ہمارے قوانین ایگزسٹ کر رہے تھے اس طرح سے، ہمارا آئین معطل تھا۔ یہ جو ضیاء الحق کے مارشاء اللہ کی بات ہوتی ہے، اس وقت ہمارا آئین معطل تھا، جو انسانی حقوق تھے، عوام کے حقوق تھے، وہ سلب کیے گئے تھے۔ اس وقت پاکستان کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں تھی جو قانون کے مطابق ہو رہی تھی، اس لیے ان ادوار کے اندر کورٹ مارشل سویلینز کے ہوئے جو کہ نہیں ہونے چاہیے تھے۔ مگر اب آج کی تاریخ تک ایسے نہ تو کوئی صورتحال ہے کہ ہمارا آئین معطل ہو، نہ ایسی صورتحال ہے کہ انسانی ہمارے بنیادی حقوق سلب کیے گئے ہوں، مگر اس کے باوجود اگر ملٹری کورٹس ایسا قدم اٹھا رہی ہیں تو وہ غیر آئینی ہے، وہ غیر قانونی ہے۔ جب تک سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے کوئی فیصلہ سامنے نہیں آ جاتا تو ان معاملات کو روکا جانا چاہیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔